حضرت حذیفہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرمانے میں گھر بیٹھا ہوں دل دے اندر خیال ہے کیوں نہ آج نماز مغرب دی میں رسول اللہ دے پیچھے جا کے پڑھا سبحان اللہ ماں ضعیف ہے کمزور ہے حضرت حذیفہ نے کہا اماں کی اجازت دے میں آج میں مغرب دی نماز رسول اللہ دے پیچھے جا کے پڑھا تے تیرے واسطے دعا مغ دعائے مغفرت فرمائے سبحان اللہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ وچ عرض کراں گا کہ یا رسول اللہ میری والدہ واسطے دعائے مغفرت فرمائے یہ کون کہہ رہے ہیں حضرت حذیفہ حضرت حذیفہ نے ماں دعا کا لفظ کہا اماں میں تیرے واسطے دعا کرا سکتا اما نے کیا پتر نماز پڑھی تو جلدی آ رہی ہے میں کمزور ہوں ضعیف ہوں میرا خیال کرنے والا کوئی نہیں اما ضرور جلدی آ سکتا حضرت حذیفہ آئے مغرب کا ٹائم ہوئے اسی حضرت بلال نے اذان دیتی اسی اذان دیتی اسی اقامت ہوئی اسی سرکار مصلی امامت پہ آ کے صحابہ نماز فرمائی اسی حضرت حذیفہ فرمانے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم آپ آئے نماز فرمائی ترائے رکعت نماز فرض ادا فرما کے پھر سرکار نے دعا منگے فرمایا پھر اپنی عبادت سے مشغول تھی اپنی عبادت سے مشغول ہو گئے اتنے مشغول ہیں فرمایا آپ نوافل پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے حتیٰ کہ پھر عشاء کا ٹائم آ گیا حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں اپنی مسجد کی انتظار کرنا سونا ویلا ہو گئے تھے میں حج کراں انتظار کراں سرکار دی بارگاہ میں انتظار کراں حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں ویکھدا پیا سونا نفل پڑھی جاتا ہے رب دی عبادت وچ مشغول ہے رب دی عبادت کیتی جاندی کیتی جاندی حتی کہ بلا عشاء دا ٹائم ہویا جدو عشاء دا ٹائم ہویا حضرت بلال آئے پھر اذان پڑھی جدو اذان پڑھی نا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر نماز پڑھائی اچھا پھر سرکار نے جو عشاء کی نماز پڑھائی چار فرض سرکار نے پڑھائے چار فرض پڑھان تو بعد سرکار نے دعا مانگی باقی صحابہ نماز مسجد میں پڑھتے سرکار نے اپنے نالین پاک پائیں پائیں تو جلدی جلدی مسجد سے بار تشریف لے حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں تمام لالچ دیا میں خالی مغرب دی نماز پڑھ سا تے مغرب دی نماز پڑھ کے تبار دعا کرا کے تے میں پھر جلدی جلدی آ جاسا تے مغرب تے مغرب تو پھر عشاء بھی ہو گئی عشاء بھی ہو سرکار نے نماز پڑھائی تے جلدی نال دی نالے پاک آپ نے پہلے تے پہن کے پھر جا رہے حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں اسے کش مکش اس جلدی دے وچ میں بھی مسجد نبی چ باہر نکل آیا میں جدوں باہر نکلیا نا فرمایا میں بھی اپنے جوتیاں پائیوں جوتیاں پا کے میں جلدی نال پیچھے چلیا نا فرمایا جب میں جلدی چلیا تے میرے قدموں کی آواز پیدا ہوئی حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں جلدی چلیا تے جلدی چلن دی وجہ نال میرے قدموں کی آواز پیدا ہوئی سرکار اعظم صلی اللہ علیہ وسلم قدی جا رہے سرکار نے جانے کے اندر فرمایا انت حذیفہ عرض کی تھی آنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے فرمایا حذیفہ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے فرمایا غفر اللہ و لاتا و لحمی کا اللہ تیری بھی بخشی فرما گے تو تیری ماں بھی بخشی حضرت حذیفہ نے آنکھیں آئیں آئیں حضرت حذیفہ نے آدمی کی بھی سنے میں تو دعا کرانے واسطے آیا سر حضرت پاک کریمہ کا نہیں پوچھا بھی نہیں حذیفہ کی نہیں آئے سرکار پہلے بن منگے عطا فرما سرکار بن منگے جھولی بھر حضرت حذیفہ فرمانے جڑا میں مقصد لے کے آیا سی بن منگے پورا ہو گیا عرض کرنے کی لوڑ ہی نہیں پئی انتظار کرنے کی لوڑ ہی نہیں پئی سرکار نے خاصا برتیا سرکار نے پیچھا مڑے دیکھا حذیفہ نے طلب عرض کی تھی سرکار نے فرمایا حذیفہ جی آقا جی آقا فرمایا تن گل نہ سناواں سبحان اللہ تن گل نہ سناواں آقا جی تو سنا کیویں گل ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہنے تھوڑی دیر ہوئی رب دی طرف کوئی فرشتہ آیا سبحان اللہ جڑا زمین تے کے کبھی نہیں آیا فرمایا وہ فرشتہ آیا فرشتہ میں نبی دی بارگاہ تے اندر آیا یا رسول اللہ پھر فرمایا ہنے آ کے رب دی طرف کوئی بشارت دتی ہے کیڑی بشارت اللہ رب العالمین فرمایا محمود ان الحسن بل حسین سید الشباب آل الجنہ فرمایا اے حسن تو حسین دے جنتی نوجوان دے سردار
طیبہ طاہرہ عابدہ راکرہ خیرہ فاطمہ عالمہ صالحہ بھات کے سب سے فقیہ حضرت فاطمہ کے لیے فرمایا اے تمام جنت خواتین دی سردار فرمایا اے تمام جنت خواتین دی اللہ نے اللہ نے اللہ نے اللہ نے جان نبیوں کا سردار بنایا ہے اللہ نے جان رسولوں کا سردار بنایا ہے اللہ نے جان پیغمبروں کا نبیوں کا سردار بنایا ہے محبوبہ تیرے گھر والے کی شان ہے تیرے گھر والے کا مقام ہے تیرے گھر والے کا مرتبہ ہے کہ تو رسول ہے تو نبی ہے تیرے محبوب تو رسول کا سردار ہے جنتی حضرت حسن حسین جنتی نوجوانوں کا سردار حضرت فاطمہ جڑی ہے وہ جنتی خواتین کی سردار ہے